گوجری زبان میں اپڈیٹ سنیے۔ بھارتی غاصب حکومت کی یہ کوشش رہی ہے کہ وہ کشمیر میں اپنا مکروہ کرتوتا نہ چھپا کے سب اچھا کی رپورٹ دے کے دنیا کی اکھیاں ماں دوڑ کلتی رہے۔ مودی حکومت آج بھی کشمیر پر اپنا اس جھوٹا بیانیہ نہ فروغ دین واسطے سچائی اور حقائق نہ توڑ مروڑ کے پیش کرنے کی کوشش ماں اڈی چوٹی کو زور لا رہی ہے۔ بھارت نے 5 اگست 2019 کا اپنا غیر قانونی، غیر اخلاقی اور یک طرفہ اقدامات نہ درست ثابت کرنے واسطے سرمایہ کاری، امن و ترقی اور معمول کی واپسی کا جھوٹا بیانیہ تیار کیا۔ ہندوستان کی یہ بھرپور کوشش ہے کہ وہ ایک ایسی تصویر پینٹ کرے جس میں لگا کہ کشمیر دنیا کا ایک پرامن خطہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس سب کچھ معمول کے خلاف ہے۔ کشمیر کی زمینی صورتحال بھارت کی طرف رچائی گئی معمول کی واپسی کا بھارتی کھوکھلا دعوی کی نفی کرے۔ کشمیر میں امن و ترقی اور معمول کی واپسی کا بھارتی دعویٰ ایک مذاق بن کے رہ گیا ہے۔ کشمیر میں بھارت کی طرفوں اس قدر ظلم و جبر ہو رہی ہے کہ اون مین سٹریم کشمیری لیڈر بھی بھارت کے خلاف بولن پر مجبور ہو گیا ہے۔ پی ڈی پی کی سربراہ محبوبہ مفتی اور آنے بنگار کے کیو ہے کہ اگر بھارت کشمیر میں معمول کی واپسی کا دعویٰ میں سچو ہے تو پھر بے گناہ کشمیریاں نال جیل کیوں پری جا رہی ہیں؟ ایجنسیاں کے ذریعے لوکاں نے اذیت کیوں دیتی جا رہی ہے؟ دنیا اون بھارت کی مکاری اور عیاری پر یقین کرنے واسطے قطن تیار نہیں ہے۔ دنیا دیکھ رہی ہے کہ مقبوضہ ریاست جموں کشمیر ماں روزانہ کی بنیاد پر چھاپا، تلاشی، قتل و غارت گری، گرفتاری، دوران حراست ہلاکت، جعلی جھڑپ، املاک کی تباہی اور عزت کی پامالی کون کر رہی ہے؟ کیا ایسی صورت عالمہ کشمیر نے ایک پرامن خطہ قرار دیتو جا سکے؟ کیا اہل بصیرت ایسا خطہ نہ پرامن خطہ منن واسطے تیار ہو جائیں گا؟ سیاسی بصیرت رکھنے والا لوکاں کو کہنا ہے کہ بھارت ہن زیادہ چیرہ تک کشمیریاں اور نہ ہی عالمی برادری نہ بے وقوف بنا سکے گا۔ اگر بھارت اپنا دعویٰ میں سچو ہے تو پھر اس نہ اقوام متحدہ کا مبصرین اور عالمی انسانی حقوق کا ادارہ نہ کشمیر کو دورو کرنے کی اجازت دینی چاہیے۔